अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ध्रुव राठी बहुत मशहूर यूट्यूबर है, बड़ा यूट्यूबर है। उसके व्यूज़ मिलियनों में आते हैं वीडियो डलने के फ़ौरन बाद ही। उसने मज़हब इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत यानी इन तीनों को एक जगह मुद्गम करने की कोशिश की और उसने इनको नाम दिया अब्राहम का, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ निस्बत की। उसने कहा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ही मुसलमान निकले हैं, वहीं से ईसाईयत और यहूदियत निकली है। यानी उसने इस बात की कोशिश की कि इनमें सब में सिमिलरिटी पाई जाती है तौहीद की निस्बत से। इस पर मुफ्ती यासिर नदीम उल वाजिदी साहब ने बहुत ज़बरदस्त उनको जवाब दिया और कुरान से उनको दलील दी और उनको बताया कि इस तरह कोई नहीं है। उन्होंने क्या बोला है, आप इस वीडियो में मुफ्ती यासिर नदीम उल वाजिदी को सुनिए कि उन्होंने किस तरह से ध्रुव राठी को जवाब दिया है। एक नई इस्तिलाह ईजाद कर ली गई कि जिसको कहा जाता है इब्राहिमिक रिलीजन, और इब्राहिमिक रिलीजन्स में 3 रिलीजन्स को रख देते हैं, इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत, और उससे ये पैगाम दिया जाता है कि ये तीनों रिलीजन जो है वो मोनोथीस्टिक हैं, तौहीद परस्त और तौहीद पसंद हैं, और इनमें बहुत ज्यादा चीजें मुश्तरक हैं, लिहाजा ये सब के सभी बरहक हैं। बहुत से मुसलमानों के अंदर भी इस वक्त ये तहरीक चल रही है और इसकी वजाहत बहुत जरूरी है। जब हम मुसलमानों की बात करते हैं तो इस चीज की वजाहत जरूरी हो जाती है। मैं एक स्क्रीन शेयर कर रहा हूं आपके साथ। ये देखिए कुरान करीम क्या कहता है। मैं एक चीज की तारीफ करूंगा और मैं बिल्कुल बगैर किसी लाग लपेट के, विदाउट प्रेजुडिस एंड विदाउट बायसनेस बात करने का आदी हूं। और काबिल तारीफ बात यह है कि ध्रुव राठी की जो नीयत है, जो मकसद है, जो उनके खुद इस जो इंट्रो है वीडियो का उससे वाज़ेह है, वो ये कि वो तमाम मजहब के मानने वालों को करीब लाना चाहते हैं, उनकी जो सिमिलैरिटीज हैं उनको बयान करके। और सिमिलैरिटीज की जब बात आती है तो इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत में बहुत सारी सिमिलैरिटीज मिल जाती हैं, और उसकी वजह यह है कि इन तीनों अदियान के, इन तीनों मज़ाहिब के, रिलीजन्स के की जो मुक़द्दस पर्सनैलिटीज़ हैं वो ऑलमोस्ट यकसा हैं, ऑलमोस्ट सेम हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुसलमान भी मानते हैं, ईसाई भी मानते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुसलमान भी मानते हैं, ईसाई भी मानते हैं, यहूदी भी मानते हैं। और इस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी तीनों मज़हब के मानने वाले लोग मानते हैं। तो यहाँ तो सिमिलैरिटीज़ ढूंढना बहुत आसान है, लेकिन हिंदुओं और उसके बाद फिर मुसलमानों के दरमियान सिमिलैरिटीज़ ढूंढना आसान नहीं है। और उसकी वजह यह है कि ध्रुव राठी ने खुद ही अपनी वीडियो के आगाज में यह कहा कि मोनोथीज्म कहते हैं एक खुदा की इबादत करना, और पॉलिथीज्म कहते हैं मल्टीपल गॉड्स एंड गॉडेसेस की इबादत करना। तो जो नजरिया एक खुदा की इबादत के कायल हो और दूसरी तरफ एक नजरिया जो मल्टीपल गॉड्स एंड गॉडेसेस में बिलीव करता हो, तो दोनों में सिमिलैरिटीज को ढूंढना मुश्किल है। लेकिन ध्रुव राठी ने बहरहाल उसकी भी कोशिश की कि इन दोनों के दरमियान सिमिलैरिटीज को ढूंढा जाए और अमन का पैगाम दिया जाए। तो मैं इस ताल्लुक से कि उनकी जो नीयत है वो ये है कि वो अमन के पैगाम को आम करना चाहते हैं, मैं उनकी तारीफ करूंगा और वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। यानी ये चीज जरूरी है मुसलमानों की तरफ से ये पैगाम दिया जाना, लेकिन एट द सेम टाइम वो कहा जाता है, एक कॉल है मशहूर कि द डेविल इज इन द डिटेल्स। तो जब आप तफसीलात में जाते हैं तब आपको पता चलता है कि हो क्या रहा है। मैंने ट्वीट भी किया था और ध्रुव राठी को टैग भी किया था, और मैंने अपनी इस मौक़िफ़ का इजहार कर दिया था कि अगरचे आपने अपनी वीडियो में एक अच्छी कोशिश की है, और खुसूसन जो वीडियो का आगाज होता है हजरत इब्राहीम और सारा, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजरत सारा और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की स्टोरी से, और फिर वो उसी चीज को बयान करते हैं कि हिंदू मिथोलॉजी में राम, सीता और लक्ष्मण और इसी तरीके से रावण, ये सारे के सारे किस्से एक दूसरे से मिलते हैं। तो ये जो आगाज उन्होंने किया जबरदस्त, फिल इन द ब्लैंक्स, वो बहुत शानदार था, नो डाउट, एंड इट वाज क्वाइट इंप्रेसिव। लेकिन मिसरिप्रेजेंटेशन किसी भी रिलीजन की ऑब्वियसली बात है कि वो मुनासिब नहीं है। ध्रुव राठी चूंकि खुद एथीस्ट हैं, जहां तक मैं जानता हूं, आई डोंट नो वो किसी मजहब में बिलीव करते हैं या नहीं, लेकिन जहां तक मैंने सुना है कि वो एथीस्ट हैं। और ये तो तय है कि वो इस्लाम के एक्सपर्ट नहीं है, क्रिश्चियनिटी के एक्सपर्ट नहीं है,
ان کی ٹیم کے کچھ لوگوں نے ان کو ریسرچ کر کے دی ہوگی، جیسا کہ بہت سی ان کی ویڈیوز میں وہ خود ہی کہتے ہیں کہ میری ٹیم نے ریسرچ کی ہے. تو اس بات کا امکان ہے کہ جب نان ایکسپرٹ سے آپ ریسرچ کرائیں گے اور وہ بھی ریلیجن جیسے حساس مسئلے کے اوپر، تو غلطیاں ہونا، مس ریپرزنٹیشن ہونا بہت کامن بات ہے. اب یہ ہم مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ اگر کوئی مس ریپرزنٹیشن ہوئی ہے تو ہم اس کی وضاحت کریں. اور اگر دھورو راٹھی کوئی عام آدمی ہوتے، عام یوٹیوبر ہوتے، تو دن رات اس طرح کی ویڈیوز آتی ہیں، پھر ہمارا تو کوئی کام رہ نہیں گیا. لیکن چونکہ ان کے جو فالوورز ہیں وہ ملینز میں ہیں، اور اس ویڈیو کو بھی کل سے اب تک 2 دن میں غالباً 3 ملین سے زیادہ لوگ دیکھ چکے ہیں، تو ریچ زیادہ ہے. جب ریچ زیادہ ہوگی تو جو مس کمیونیکیشن یا مس ریپرزنٹیشن یا مس انڈرسٹینڈنگ ہے وہ بھی زیادہ پھیلے گی. اس لیے ضروری ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے اس مس ریپرزنٹیشن کو کا جواب دیا جائے یا اس کی وضاحت کی جائے. مجھے معلوم ہے کہ ہمارے احباب میں اور بھی لوگوں نے اس تعلق سے کامیاب کوشش کی ہے. زید پٹیل صاحب کی کل اسٹریم ہوئی ہے، اسی طریقے سے ہمارے عاصم افتخار صاحب نے بھی ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے. میں چاہوں گا کہ آپ حضرات ان دونوں حضرات کے چینل کے اوپر جا کر بھی ان کی ویڈیوز کو دیکھیں. لیکن آج جو گفتگو ہو رہی ہے، آئی ڈونٹ نو، میں نے عاصم بھائی کی ویڈیو ابھی تک نہیں دیکھی ہے، میں نے زید پٹیل صاحب کی ویڈیو نہیں دیکھی ہے. ہو سکتا ہے کہ میری جو گفتگو ہونے والی ہے اس میں اور زید پٹیل صاحب اور عاصم بھائی ان دونوں کی ویڈیوز میں کچھ چیزیں مشترک ہوں، تو نو پرابلم، آپ کو جہاں سے بھی جو چیز بھی ملے وہ آپ لیں، اگر ایز لانگ ایز وہ قرآن اور سنت کے مطابق ہو. اچھا جی، تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میرا جو سب سے پہلا آبجیکشن ہے وہ یہ ہے کہ 2 منٹ 35 سیکنڈ پر، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ میں ان کی ویڈیو کے کلپس نہیں چلانا چاہتا. ہو سکتا ہے کہ ان کی طرف سے غیر ضروری طور پر اسٹرائک آ جائے، تو ہم خیر اپنے چینل کو نقصان میں کیوں ڈالیں. تو میں صرف آپ کو ٹائم بتا دوں گا کہ انہوں نے اپنی ویڈیو میں کس جگہ کیا بات کہی ہے، تاکہ اگر آپ کو ویریفائی کرنا ہو آپ ویریفائی کر سکیں. آئی نو آپ میں سے بہت سے لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھ لی ہوگی. تو 2 منٹ 35 سیکنڈ پر دھورو راٹھی یہ کہتے ہیں کہ اسلام، عیسائیت اور یہودیت کو ابراہمک ریلیجن کی کیٹیگری میں ڈالا جاتا ہے. تو یہ جو چیز ہے یہی سب سے بنیادی غلطی ہے کہ ایک نئی اصطلاح ایجاد کر لی گئی کہ جس کو کہا جاتا ہے ابراہمک ریلیجن، اور ابراہمک ریلیجنز میں 3 ریلیجنز کو رکھ دیتے ہیں، اسلام، عیسائیت اور یہودیت، اور اس سے یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ یہ تینوں ریلیجن جو ہیں وہ مونوتھیسٹک ہیں، توحید پرست اور توحید پسند ہیں، اور ان میں بہت زیادہ چیزیں مشترک ہیں، لہٰذا یہ سب کے سبھی برحق ہیں. بہت سے مسلمانوں کے اندر بھی اس وقت یہ تحریک چل رہی ہے، اور اس کی وضاحت بہت ضروری ہے کہ ابراہمک ریلیجن جیسی کوئی ٹرمینالوجی اسلام میں کم سے کم موجود نہیں ہے. جب ہم مسلمانوں کی بات کرتے ہیں تو اس چیز کی وضاحت ضروری ہو جاتی ہے. میں ایک اسکرین شیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ، یہ دیکھیے قرآن کریم کیا کہتا ہے. قرآن کریم اس تعلق سے بہت واضح ہے. وہ یہ کہتا ہے سورہ آل عمران آیہ نمبر 67 میں کہ ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. اس کا ترجمہ بھی میں نے انگلش میں دیا ہے تاکہ دھورو راٹھی کے لیے آسان ہو اگر وہ ویڈیو دیکھیں. Abraham was neither a Jew nor a Christian, but he was one inclining toward truth, a Muslim, submitting to Allah, and he was not of the polytheists. تو وہ مشرک نہیں تھے، یہودی نہیں تھے، نصرانی نہیں تھے، ولیکن کان حنیفا مسلما، لیکن وہ انکلائننگ ٹورڈز ٹروتھ، جس کو جو حنیف کا ترجمہ ہے، اور مسلم تھے. اب کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ بھائی مسلمان، آپ نے حضرت ابراہیم کو مسلمان کیسے بنا لیا؟ مسلمان آئے ہیں ابھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے 1400 سال پہلے، اور حضرت ابراہیم ہزاروں سال پہلے تھے. تو اس کا جواب خود دھورو راٹھی نے دیا ہے کہ مسلم کے معنی آتے ہیں سبمیشن، اسلام کے معنی آتے ہیں سبمیشن ٹو دا ول آف گاڈ. مسلم اس کو کہتے ہیں جو سبمٹ کرے گاڈ کے سامنے. تو کیا کوئی بھی مذہب یہ کہہ سکتا ہے جو حضرت ابراہیم میں کو مانتا ہو کہ نہیں حضرت ابراہیم نے اپنے خدا کے سامنے سبمیشن نہیں کیا تھا؟ کوئی آ کر یہ کہہ دے یہودی کہ نہیں حضرت ابراہیم نے سبمیشن نہیں کیا تھا خدا کے سامنے، کوئی عیسائی آ کر کہہ دے کہ سبمیشن نہیں کیا تھا. اگر سبمیشن، سبمٹنگ ٹو دا ول آف گاڈ کے معنی مسلم کے ہیں تو پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مسلم تھے. تو ان کو پھر یہودی اور نصرانی کہنا یہ غلط ہے. لہذا ابراہمک ریلیجن کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ ایک کیٹیگری نہیں ہے،
اور مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ اس لفظ کے استعمال سے بچیں. ادیان ابراہیمی کی کوئی حقیقت نہیں. آئی نو کہ اس وقت کچھ مسلم اسکالرز بھی اور کچھ مسلم گورنمنٹس بھی اس چیز کو پش کر رہی ہیں, لیکن بہرحال یہ ایک انٹرنیشنل پریشر کے ضمن میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں, یہ ایک الگ موضوع ہے. تو آپ اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور ہمارے کائنات اپڈیٹ یوٹیوب چینل کو برائے مہربانی سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو ایسی ہی خوبصورت ویڈیو بار بار ملتی رہیں آسانی کے ساتھ.